नाज़रीन, बड़ी जंग के लिए बड़ी तैयारियां जो है इस वक्त नजर आ रही हैं और जैसा कि हम एक क्रॉस रोड के ऊपर खड़े हुए हैं पीस और वॉर्स के दरमियान, अगर यहां से मामला जैसे हाथ से निकल रहे हैं तो फिर ये कई दहाइयों तक किसी के हाथ में नहीं आएंगे। और इसी चीज को बाइडन ने इस कॉन्फ्लिक्ट को जो है वो इसलिए फ्लैश पॉइंट जो है वो करार दिया था और बाइडन के ये अल्फाज बड़े ही मानीखेज हैं। फॉर्मर अमेरिकन प्रेसिडेंट जो बाइडन ने कहा था कि ये जो दुनिया है ये 7 अक्टूबर की इस जंग के बाद पहले जैसी कभी ये दुनिया नहीं रहेगी। इस जंग ने पूरी तरह से मिडिल ईस्ट को और दुनिया को जो बदल के रख दिया है और मजीद ये बदल के रख देगी और ये एक बड़ी जंग का जो फ्लैश पॉइंट भी हो सकता है। तो इसलिए ये जो मामला यहां से हाथ से निकल रहे हैं तो इसका मतलब ये होगा कि रीजन जो है वो एंडलेस वॉर्स की तरफ जा रहा है, फिर कई दहाइयों तक इसको कंट्रोल नहीं किया जा सकेगा। तो ये सूरत हाल इस वक्त बनी हुई है। सीज फायर की बातें भी हो रही हैं, लेकिन जो पैटर्न हमने पिछले कई महीनों के अंदर देखा है कि डिप्लोमेसी के नाम के ऊपर, सीज फायर के नाम के ऊपर हमने जंगों की मजीद एक्सपेंशन देखी है। इसी माहौल के अंदर वो सीज फायर की बात करते करते किसी और मुल्क के ऊपर जब अटैक कर देते हैं तो ये दोनों चीजें जो है इस वक्त पैरेलल चल रही हैं। यमन की जानिब से एक बार फिर इजराइल को जब निशाना बनाया गया है और लेबनीज कमांडर की मुलाकात हुई है ईरानियन कमांडर्स के साथ। ये बड़ी अहम तरीन मुलाकात है। इजराइल के खिलाफ जंग की तैयारी के हवाले से उसमें चीजें डिस्कस की गई हैं और दुनिया की बहुत सारी नेशन, जिसमें सबसे बढ़कर लैटिन अमेरिका की नेशंस हैं, वो बड़ा बोल्ड स्टांस ले रही हैं अगेंस्ट इजराइल एंड अगेंस्ट अमेरिका। और ग्लोबल सतह के ऊपर जो एस्केलेशन है, खासकर जो नेटो रशिया की जंग है वो दिन ब दिन जो है वो करीब आती चली जा रही है और नेटो ऐसा लग रहा है कि तैयारी जैसे कर चुका है या फैसला कर चुका है। जिस लेवल के ऊपर वो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रहा है रशियन बॉर्डर्स के ऊपर, ये बहुत ही खौफनाक अमल है। तो ये तमाम सूरत हाल आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले एक दिलचस्प खबर मैं आपके साथ शेयर करता हूं। नाज़रीन, पिछले कई महीनों से रशिया जो है वो एक बात की खोज लगा रहा है और वो इस बात की खोज लगा रहा है कि इजराइल का क्या ताल्लुक है यूक्रेन जंग में, इजराइल का क्या किरदार है यूक्रेन जंग के अंदर। क्योंकि जो यूक्रेन ने जिस तरह के ऑपरेशंस किए हैं उससे मालूम होता है कि इजराइल भी इसी तरह के ऑपरेशंस करता है। तो क्या इजराइल ने उधर कोई हेल्प की है? क्योंकि जो इजराइल जैसे ऑपरेशन यूक्रेन ने किए हैं तो इसमें ईरानियन इंटेलिजेंस एजेंसीज भी शामिल हैं, इसमें चाइनीज इंटेलिजेंस भी शामिल है, इसमें रशिया के और इत्तेहादी भी शामिल हैं जो खोज लगा रहे हैं और एक सॉलिड एविडेंस उनको चाहिए कि इजराइल का क्या किरदार है यूक्रेन जंग में अगेंस्ट रशिया। तो आज एक बहुत बड़ा वाकया हुआ है कि ज़ेलेंस्की ने ओपनली ये कह दिया है कि इजराइल हमारी मदद कर रहा है। इजराइल में जो एयर डिफेंस था, इजराइल ने वो अपना एयर डिफेंस जो है वो हमें दिया है अगेंस्ट रशिया। ये एक इस जंग के दरमियान ये पहला इस नौयत का वाकया है कि एक बात इस्टेब्लिश हुई है कि इजराइल यूक्रेन की मदद कर रहा है। ज़ेलेंस्की कंफर्म्स इजरायली पैट्रियट ऑपरेटिंग इन यूक्रेन। पहली बार ये पहला एविडेंस है और इसकी बहुत अहमियत है। ज़ेलेंस्की अनाउंस के जो पैट्रियट बैटरी है एलिजेडली प्रोवाइड बाय इजराइल, इजराइल की जानिब से ये प्रोवाइड की गई है। इस वक्त ये यूक्रेन में ऑपरेट कर रही है। रिसेंट मंथ्स के अंदर जब यूक्रेन को बहुत ज्यादा जरूरत थी एयर डिफेंस की, तो इजराइल की जानिब से वो एयर डिफेंस है वो यूक्रेन को प्रोवाइड किया गया। ज़ेलेंस्की कंफर्म्स एंड वाशिंगटन का जो प्रॉक्सी नेटवर्क है वो इसके साथ साथ एक्सपैंड हो रहा है। तो अब आप देखिए कि जो इजराइल है वो खुलकर रशिया के खिलाफ सामने आ गया है, यानी रशिया इस बात की खोज लगा रहा है और इधर इजराइल जब खुलकर सामने आ गया है। इस बात को समझना बड़ा इंपॉर्टेंट है। इजराइल ने पहली बार अपने आप को खुलकर चाइना के खिलाफ भी खड़ा कर दिया है। नेतन्याहू ने पहली बार चाइना का नाम लिया जब सेक्रेटरी रोबियो जो है उसके साथ खड़ा हुआ था और उसने चाइना के खिलाफ पहली बार महाज खोला है। नेतन्याहू ने खुलकर जब वो चाइना के खिलाफ सामने आया इजराइल, और अब रशिया के खिलाफ भी वो ये फ्रंट खोल रहा है। तो देखिए वहां पर चूंकि अमेरिका फर्स्ट की डिबेट है कि भाई इजराइल हमारे किस काम का है, तो इजराइल यहां पर अपने आप को पोजीशन कर रहा है कि अमेरिका की जो जंग है चाइना के खिलाफ उसमें हम फ्रंट लाइन स्टेट हैं, एशिया में आपकी जंग हमने लड़नी है। तो वो अपने आप को पोजीशन कर रहा है अगेंस्ट चाइना। ये मामूली वाकया नहीं है। इजराइल का चाइना के खिलाफ आकर खड़े हो जाना ये मामूली वाकया नहीं है। असल में ये उसी इजरायली पैटर्न का हिस्सा है जो चीजों को एक्सप्लॉइट करता है। तो वो अपने आप को पोजीशन यूं कर रहा है कि अमेरिका की जंग है और हम अमेरिका के इत्तेहादी हैं अगेंस्ट चाइना, और रशिया के खिलाफ भी जंग है तो जाहिर है कि रशिया के खिलाफ भी हम खड़े हैं। तो 80s के अंदर नेतन्याहू जो है वो ओपनली सोवियत यूनियन के खिलाफ लॉबिंग कर रहा था कि सोवियत यूनियन को जो है वो कोलैप्स होना चाहिए। ये बात हमने पहले भी की है। तो वो क्यों लॉबिंग कर रहा था अगेंस्ट सोवियत यूनियन? हालांकि सोवियत यूनियन वो पावर थी जो सबसे बड़ी इजराइल की सपोर्टर थी, सबसे बड़ी सपोर्टर थी इजराइल की। लेकिन फिर नेतन्याहू क्यों लॉबिंग कर रहा था? क्यों? क्योंकि सोवियत यूनियन जो है वो एक मुतबादिल पावर के तौर पर था मिडिल ईस्ट के लिए। जब जब इजराइल हमला करता, जब जब वेस्ट की जानिब से हमले होते, तो आगे से बचाने के लिए आखिर में सोवियत यूनियन ही आता था। तो इजराइल ये चाहता था कि मुतबादल पावर जब वो खत्म हो जाए
اور ویسٹ کی وہ ڈومیننس قائم ہو جس کے اندر اسرائیل جو چاہے کر سکے. تو اب آپ دیکھیے چائنا کی صورت میں اور ریٹرن آف رشیا کی صورت میں متبادل جو پاورز ہیں وہ ایک بار پھر سامنے آ رہی ہیں. یعنی چائنا ایک متبادل پاور ہے جو امریکہ کو کنفرنٹ کر سکتی ہے، اسلحہ دے سکتی ہے، ٹیکنالوجی دے سکتی ہے. رشیا ایک متبادل پاور کے طور پر موجود ہے. تو یہ چیز اسرائیل کو پسند نہیں ہے. وہ چاہتے ہیں کہ ویسٹرن ڈومیننس ہو، جیسے امریکہ کو وہ کنٹرول کرتے ہیں تو جو چاہیں وہ امریکہ سے منوا سکتے ہیں، لیکن چائنا سے وہ جو چاہیں نہیں منوا سکتے ہیں. تو اب وہ چائنا کو یعنی کہ ڈیفیٹ کرنا چاہتے ہیں اور رشیا کو جب وہ ڈیفیٹ کرنا چاہتے ہیں سم ہاؤ، اور اس کی وجہ صرف وہی ہے کہ امریکہ کی ڈومیننس رہے اور امریکہ کو وہ کنٹرول کرتے ہیں تو جو چاہیں وہ کر سکتے ہیں. لیکن اس بار ان کو جو ہے وہ کوئی کامیابی ملنے والی نہیں ہے. اس بار معاملہ بہت ڈیفرنٹ ہے. اچھا جی، اب دیکھیے کہ یمن کی جانب سے پھر اٹیک کیا گیا. میزائل جو ہے وہ اسرائیل کے اوپر فائر ہوئے ہیں. یمن کے مسلسل حملے جاری ہیں. اور جو گریک کی نیوی ہے اس نے کیا بات کی؟ اس نے کہا ہے کہ جو فلوٹیلا ہے اس کی ہم حفاظت کریں گے. گریک نیوی ٹو انشور سیف پیسج فار غازہ فلوٹیلا سیز فارن منسٹر. اب یہ فلوٹیلا جب وہاں سے چکے گزر رہا ہے تو وہ کہیں گے ہم اس کی پروٹیکشن کریں گے. اگلے 24-48 گھنٹوں کے اندر فلوٹیلا جو ہے وہ غزہ کے ساحلوں پر ہوگا. تو آگے سے اسرائیل کیا کرتا ہے؟ جو یورپی یونین کی لیبر یونینز ہیں انہوں نے کہا ہے کہ اگر اس کا راستہ روکا گیا تو پھر ہم کچھ گھنٹوں کے اندر اندر پورا جو براعظم یورپ ہے اس کو ہم شٹ ڈاؤن کر دیں گے اگر اس کا راستہ جو روکا گیا. تو دیکھتے ہیں کہ اگلے 24-48 گھنٹوں میں کیا ہوتا ہے. ادھر نیتنیاہو کی ملاقات بھی ٹرمپ کے ساتھ ہونی ہے. لیکن اسی درمیان ایک دلچسپ واقعہ ہوا ہے اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اس کالونی کو آخرکار اپنے انجام کو پہنچنا ہے. جیسے ویسٹ کی بہت ساری کالونیز اپنے انجام کو پہنچی ہیں تو یہ کالونی بھی اپنے انجام کو جب وہ پہنچے گی. اب دیکھیے واقعہ کیا ہوا ہے. ارجنٹائن میں جو پریزیڈنٹ ہے وہ بہت بڑا زائنسٹ ہے، بہت بڑا زائنسٹ ہے، لیکن لوگ تو فلسطین کے ساتھ کھڑے ہیں. اب ارجنٹائن کا جو پریزیڈنٹ ہے اس نے نیتنیاہو کو انوائٹ کیا ہے کہ لیٹن امریکہ میں ہے نا ارجنٹائن، تو امریکہ سے وہ کہہ رہے ہیں یعنی یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ میں اس وقت نیتنیاہو ہے. تو ارجنٹائن کے پریزیڈنٹ نے کہا کہ آپ دورہ کریں. نیتنیاہو کو اس نے دعوت دیا کہ ارجنٹائن کا دورہ کریں. لیکن ساتھ ہی 24 گھنٹوں کے اندر اندر جب یہ خبر سامنے آئی ارجنٹائن میں کہ یہ دورہ ہونے جا رہا ہے تو اس کے بعد کیا ہوا ہے؟ ارجنٹائن کے پریزیڈنٹ نے پھر نیتنیاہو کو کہا کہ وہ اپنا وزٹ جو ہے وہ ڈیلے کر لے. کیوں؟ فیئرنگ پبلک ریوولٹ. عوام بغاوت نہ کر دے، پبلک میرا تختہ نہ الٹا دے اس بات کے اوپر، اس غصے میں کہ نیتنیاہو کو تم نے دعوت کیوں دی ہے. یعنی 2-4 اس وقت ملک ہیں جو بہت بڑی سپورٹ اسرائیل کو دے رہے ہیں. ہنگری کی گورنمنٹ، جرمنی کی گورنمنٹ، امریکہ کی گورنمنٹ اور ارجنٹائن کی گورنمنٹ. یہ 4 ایسی گورنمنٹس ہیں جو بہت اگلے حد تک جب وہ اسرائیل کے ساتھ کھڑی ہیں. سو ارجنٹائن نے انوائٹ کیا. 24 گھنٹوں کے اندر اندر نیتنیاہو کو کہا کہ ادھر مت آنا، ادھر مت آنا جو ہے وہ، وگرنہ یہ نہ ہو کہ عوام مجھے اٹھا کر پھینک دے، میرے خلاف عوام ریوولٹ نہ کر دے. ڈومیسٹک ایشوز کی وجہ سے نہیں، اکانومی کی وجہ سے نہیں، کسی اور پھٹے کی وجہ سے نہیں. یہ کہ نیتنیاہو کو کیوں بلایا ہے عوام میرا تختہ نہ الٹا دے، اس سے مجھے بتائیں اس سے کوئی بڑی بات ہو سکتی ہے؟ دیکھیں یہ گورنمنٹ کب تک جب اور کس حد تک اسرائیل کو سپورٹ کر سکتی ہیں جب پبلک کا غصہ اس حد تک پہنچا ہوا ہے کہ وہ نیتنیاہو کا دورے کے اوپر وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ریئیکشن آ سکتا ہے کہ عوام مجھے اٹھا کر باہر پھینک گئی اور میرے خلاف جو وہ ریوولٹ ہو جائے گا. یہ وہ دنیا کی 4تھی بڑی گورنمنٹ ہے جو اسرائیل کو آخری درجے میں سپورٹ کر رہی ہے. اس کے بھی ہاتھ اس طرح سے بند گئے، وہ بھی عوام کے سامنے اس طرح گھٹنے ٹیکنے پر جب مجبور ہے. تو یہ چل نہیں سکتا ہے. امریکہ بھی زیادہ دیر اپنی عوام کے سامنے جب وہ کھڑا نہیں ہو سکتا ہے. یہ ایک بہت بڑا پریسیڈنٹ ہے جو یہ ارجنٹائن سے یہ خبر جب سامنے آ رہی ہے. اچھا، علی لہریجانی جو ہے وہ بیروت میں ہیں اور ان کی ملاقات بڑی ہی اہم شخصیت کے ساتھ ہوئی ہے. حزب اللہ کے جو سیکرٹری جنرل ہیں شیخ نعیم قاسم، ان کے ساتھ علی لہریجانی کی ملاقات ہوئی ہے. ظاہر ہے کہ اسرائیل کو اس ملاقات پر بہت زیادہ وہ تل ملا اٹھا ہوگا کہ اب یہ نئی پلاننگز یہاں پر کیا ہو رہی ہیں. علی لہریجانی اور حزب اللہ کے سیکرٹری جنرل وہ ملاقات کر رہے ہیں اور حزب اللہ نے کہا ہے کہ ہم ڈسارم نہیں ہوں گے اور علی لہریجانی نے کہا ہے کہ جس نے جو کرنا ہے کر لے، ہم حزب اللہ کے ساتھ کھڑے ہیں. تو آگے جو ہے وہ ظاہر ہے کہ جنگ کسی بھی وقت شروع ہو سکتی ہے. اور یہ بات ذہن میں رکھیے، جب ایران پر حملہ ہوا تھا تو حزب اللہ نے کہا تھا کہ بات آگے بڑھی تو پھر ہم بھی جنگ میں شامل ہو جائیں گے. اس لیے ایران جنگ کے بعد حزب اللہ کو ڈسارم کرنے کی کوششیں امریکہ اور اسرائیل نے کیوں بڑھا دی ہیں؟ کیونکہ ایران جنگ کے لیے ضروری ہے کہ حزب اللہ کو ڈسارم کیا جائے، کیونکہ ایران کے ساتھ جنگ کرنے جائیں گے تو حزب اللہ بھی ٹوٹ پڑے گی. تو اس لیے وہ بہت زیادہ زور لگا رہے ہیں اور اس لیے ایران کسی قیمت پر حزب اللہ کو ڈسارم نہیں ہونے دے گا، کیونکہ یہ ریجن کی سب سے بڑی فورس ہے جو اسرائیل سے لڑ سکتی ہے. ایران پورے ریجن سے ٹکرا جائے گا. میں آپ کو بتا رہا ہوں پورے ریجن سے جو ملک سامنے کھڑا ہوگا ایران سے ٹکرائے گا، حزب اللہ کو ڈسارم نہیں ہونے دے گا، کیونکہ یہ اس کی نیشنل سیکورٹی کا مسئلہ ہے. اور یہ فلسطین کی اس سٹرگل کے اندر یہ بہت بڑا سیٹ بیک ہوگا، بہت بڑا بلو بیک ہوگا اگر حزب اللہ جب وہ ڈسارم ہو جاتی ہے. یہ کبھی بھی نہیں ہونے دے گا ایران، اور نہ ہی حزب اللہ یہ ایسا کرے گی. تو الٹیمیٹلی جو لیبنیز گورنمنٹ ہے وہ فیل ہوگی جیسے ابھی تک وہ فیل ہے. تو لیبنان آنرز سید حسن نصر اللہ اینڈ سید ہاشم صفی الدین مٹارڈوم اینڈ لیگسیز. ٹینز آف تھاؤزنڈ جو ہے وہ جمع ہوئے.
انہوں نے ٹریبیوٹ جو ہے وہ پیش کیا حسن نصراللہ کو. دیکھیے اوپر جو ہے وہ اگر امریکہ اور اسرائیل آ کر کسی بندے کو پلانٹ کر دیتے ہیں تو اس سے جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں وہ تو نہیں بدل جاتی, لوگوں کے سینٹیمنٹ تو نہیں بدل جاتے. لوگوں کو نہیں پتا کہ حسن نصراللہ کی کیا خدمات ہے لیبنان کے لیے, فلسطین کے لیے اور ریجن کے لیے. یہ حسن نصراللہ ہی ہے جس نے اسرائیل کو لیبنان سے دور رکھا ہوا ہے. یہ حزب اللہ ہی ہے جس نے لیبنان کی آکوپائڈ ٹیریٹری جو ہے وہ واپس حاصل کی. کئی بار حزب اللہ ہی نے اسرائیل کو جو ہے وہ روکے رکھا. تو یہ لوگ جانتے ہیں کہ ریالٹی کیا. اور پھر دیکھیں جو نبی بیری ہیں جو سب سے پرانے پولیٹیشن ہیں, یہ تو ابھی دو آئے ہیں نا جو پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ ہے, ان کو تو ابھی پلانٹ کیا گیا ہے. تو نبی بیری تو 90 سے بیٹھے ہوئے ہیں, اصل ریالٹی تو وہ جانتے ہیں, تو وہ ریزسٹنس کے ساتھ کھڑے ہیں. مجھے بتائیں ایجپٹ کی آرمی, جارڈن کی آرمی کچھ نہیں کر سکتی, تو لیبنیز آرمی جو ہے وہ اسرائیل سے لڑے گی, لیبنیز آرمی لڑے گی. کسی میں یہ جرات نہیں اسرائیل سے لڑنے کی. تو ان کا تو کل سوئچ ہی اسرائیل اور امریکہ کے پاس ہے ان آرمیز کا. انہوں نے کیا لڑنا ہے اسرائیل کے ساتھ؟ تو یہ کبھی بھی نہیں ہوگا, حزب اللہ کبھی بھی ڈسارم نہیں ہوگی, اور لیبنیز آرمی لیبنان کا دفاع نہیں کر سکتی ہے. تو ایران نے کہا کہ ہم ریزسٹنس کے ساتھ کھڑے ہیں, اور جو سینکشنز لگی ہیں اس پر رشیا کا بڑا سخت رد عمل آیا ہے. لیوروف بلاسٹ E3, یورپ کے جو 3 بڑی طاقتیں ہیں, فار سبوٹاجنگ ایران نیوکلیر ٹاکس فیولنگ سینکشنز. اب دیکھیں نا, یہ یورپین بیہیویئر کی وجہ سے یہ سارا معاملہ خراب ہو گیا. نیوکلیر واز نیور این ایشو. جیسے عراق میں ویپن آف میس ڈسٹرکشن کوئی ایشو تھا ہی نہیں, اسی طرح ایران کا نیوکلیر پروگرام بھی کوئی ایشو تھا ہی نہیں. پہلے امریکہ اور اسرائیل کا جو بیہیویئر تھا سو تھا, اب یہ یورپینز نے جو یہاں پر بیہیویئر اپنایا ہے اس نے معاملات کو بہت خراب کیا ہے, اور اس نے مڈل ایسٹ کو ایک اور جنگ کی طرف جب دھکیلا ہے. ایک مسئلہ جس کو وہ آسانی کے ساتھ حل کر سکتے ہیں, جس کی گارنٹیز قطر بھی دینے کے لیے تیار ہے, جس کی گارنٹیز مصر دینے کے لیے تیار ہے, جس کی گارنٹیز چائنا اور رشیا دینے کے لیے تیار ہے, وہ اس چیز کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. اصل میں یورپینز کو اس پر مسئلہ ہے کہ ایران جب رشیا کے ساتھ کیوں کھڑا ہے. تو اصل ان کو تکلیف وہ ہے بیانیہ نیوکلیر کا ہے, اصل ان کو تکلیف یہ ہے کہ ایران رشیا کے ساتھ کیوں کھڑا ہے. تو انہوں نے یہ بہت ہی ایک برا سٹیپ لیا ہے ایران کے خلاف سینکشنز لگا کے. یہ الٹیمیٹلی ایک جنگ کی طرح معاملے کو لے کر جائے گا, اور ان قوموں کی جدوجہد کو اور تیز کرے گا نئے ورلڈ آرڈر کے لیے اور نئے فائنینشل سسٹم کے لیے, کیونکہ اس فائنینشل سسٹم میں, اس آرڈر میں ان قوموں کا چلنا ناممکن کے قریب ہوتا چلا جا رہا ہے. ٹرمپ صاحب جو ہے وہ وہاں پر اب باتیں کر رہے ہیں کہ میں تو سیز فائر کروانے جا رہا ہوں. مسلسل یہ باتیں وہاں سے ہو رہی ہیں, اور یہ خطرناک بھی ہیں کیونکہ ٹرمپ اس سے پہلے بھی بہت بار ایسی باتیں کر چکا ہے, اور ہر بار جنگ ایکسپینڈ ہی ہوئی ہے. اور جب یہ باتیں ہو رہی ہیں تو روزانہ فلسطین کے اندر بمبنگ ہو رہی ہے, بلکہ ان دنوں کے اندر فلسطین کے اندر شہادتوں کی تعداد بڑھی ہے. پچھلے 24 گھنٹوں میں 100 فلسطینی شہید ہوا ہے, 100 فلسطینینز. تو یہ بالکل عجیب دنیا ہے. یہ وہ دنیا نہیں ہے جو ہم پچھلے کئی دہائیوں سے دیکھ رہے ہیں. یہ عجیب دنیا ہے. اس برہمی اور سفاکیت کی یہ اگلے درجے پر جو ہے وہ پہنچ چکی ہے, اور مڈل ایسٹ کے حکمرانوں کی جو بے حسی ہے وہ بھی اگلے درجے پر ایکسپوز ہوئی ہے. ٹرمپ says we can get it done on a Gaza deal. ہم تو بہت قریب ہیں اور ڈیل ہونے جا رہی ہے, یہ وہ ساری باتیں کر رہا ہے. مسلم کنٹریز warned Trump to dangers of Israeli annexation of West Bank. چونکہ جو عرب اور مسلم لیڈرز کی ملاقات ٹرمپ کے ساتھ ہوئی تھی, اس کا کوئی اعلامیہ نہیں آیا تھا, تو میڈیا اس میں لکھ رہا ہے کہ یہ بات ہوئی. تو ان لیڈرز نے جب ٹرمپ کو خبردار کیا کہ اسرائیل جب وہ ویسٹ بینک کو انیکس کر سکتا ہے, اس کے بعد ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ میں الاؤ نہیں کروں گا, میں اجازت نہیں دوں گا اسرائیل جب ویسٹ بینک کو انیکس نہیں کرے گا. حالانکہ اسرائیل آن گراؤنڈ روزانہ وہ اقدامات اٹھا رہا ہے کہ کسی بھی وقت وہ اناؤنس کر سکتا ہے کہ یہ ویسٹ بینک کا سارا علاقہ ہم لے رہے ہیں. فیوچر آف پیلسٹائن بینگ ڈسکسڈ ان نیو یارک وداؤٹ پیلسٹینین پریزنس. فلسطینیوں کے بغیر فلسطینیوں کا مستقبل نیو یارک کے اندر جو ہے طے کیا جا رہا ہے. حماس کنڈیمز پیلسٹینین پریزیڈنٹ عباس کال ٹو ڈسارم. یہ جو ایلوین پالیسی ہے نا, اس نے بہت زیادہ نقصان پہنچایا فلسطین کی اسٹرگل کو بھی اور اسرائیل کے خلاف جدوجہد کو بھی. اسرائیل کا کولیپس ریجن کا عروج ہے, یہ ہیومینٹی کے لیے ضروری ہے, اور یہ 57 کنٹریز کے عروج کے لیے ضروری. جب تک اسرائیل بیٹھا ہوا ہے وہ کبھی ان کو سر نہیں اٹھانے دے گا. یہ جو ہی سر اٹھانے لگیں گے وہ پھر جب وہ ان کا سر کچلے گا, میں آپ کو بتا رہا ہوں. اور دیکھیے 100 سال ہو چکے ہیں, ابھی تک انہوں نے کیا حاصل کر لیا؟ کیا اونچی اونچی شیشے کی عمارتیں تو نظر آتی ہیں, لیکن ان کی طاقت اور حیثیت کیا ہے عالمی منظرنامے میں؟ بتائیے نا. یہ جواب میں ایک پٹاخہ نہیں چلا سکے. اسرائیل کبھی بھی ان کو سر نہیں اٹھانے دے گا. یہ جتنی جلدی یہ بات سمجھ جائیں ان کے لیے یہی بہتر ہے. اسرائیل کا کولیپس ضروری ہے ان کے عروج کے لیے. تو محمود عباس جو ہے وہ کہہ رہے ہیں حماس ڈسارم ہو جائے. او بھائی حماس کیسے ڈسارم ہو جائے؟ اور حماس اگر ڈسارم ہو جائے تو غزہ کو کون بچائے گا؟ یعنی اگر ابھی تک غزہ میں وہ قبضہ نہیں کر سکے تو حماس کی وجہ سے نہیں کر سکے. اچھا جی, حماس ڈسارم ہونے کے لیے تیار ہے, لیکن وہ کہتی ہے پہلے کوئی سیکورٹی گارنٹیز دی جائیں. تو یہ ایک فولش باتیں ہیں جو سمے سے بالاتر ہیں. پھر اب یہ دیکھیے جو ٹک ٹاک کا والا واقعہ نا, یہ بہت بڑا واقعہ ہے. مثال کے طور پہ اب یہ رپورٹ دیکھیے, ٹک ٹاک کی جو سیل ہے ہینڈز پاور ٹو پرو اسرائیل بلینئرز.
देखिए ये बहुत बड़ी चीज है, ये जो नैरेटिव है ना, ये बहुत बड़ी चीज है, इसके बगैर इजराइल चल नहीं सकता है। अब उन्होंने इतने बिलियंस लगाकर वो पूरा टिकटॉक ही खरीद लिया है, क्योंकि इस नैरेटिव के साथ इजराइल बच नहीं सकता। अब वो कोशिश करेंगे उसका एल्गोरिथम चेंज करके, जो फलस्तीन के लिए प्रो वीडियोस हैं, जो इजराइल की रियलिटी और उसकी बर्बरियत को एक्सपोज करने वाली हैं, उसको वो एल्गोरिथम से उड़ा देंगे, जो भी करेंगे उसको कंट्रोल करेंगे। तो ये हमेशा से इनका यही पैटर्न रहा है, नैरेटिव्स को कंट्रोल करना। पहली बार इनको बड़े पैमाने पर शिकस्त हुई है नैरेटिव के महाज के ऊपर, तो उसमें टिकटॉक का बहुत किरदार था। तो टिकटॉक को जब इन्होंने खरीद लिया है, इलोन मस्क तो पहले भी इनके हाथ में, तो ये बहुत बड़ा वाकया है, ये मामूली चीज नहीं है, ये जरा लो प्रोफाइल है, इतना डिस्कस नहीं हो रहा, लेकिन असल बुनियादी बात यही है। बोलिविया के जो प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने अक्यूज किया कि अमेरिका हिस्सा ले रहा है जेनोसाइड में, बोलिविया के प्रेसिडेंट, और खलीजी रियासतों में से कोई मुल्क अभी तक एक कंडेमनेशन भी अमेरिका की नहीं कर सका है। और कोलंबिया के प्रेसिडेंट ने जब जवाब दिया है, कोलंबियन प्रेसिडेंट रिस्पॉन्ड टू यूएस वीजा बैन ओवर इजराइल क्रिटिसिज्म। कोलंबिया के प्रेसिडेंट ने डिसमिस किया है यूनाइटेड स्टेट्स रिवोकेशन ऑफ हिज वीजा एज अ पॉलिटिकली मोटिवेटेड एंड इररेलेवेंट टू हिज ग्लोबल मोबिलिटी। हम अपनी जब वो आगे बढ़ाएंगे और ये वीजा रिवोक करना है, जो करना है सो करें। तो मिडिल ईस्ट के एक मुल्क ने भी अभी तक अमेरिका को कंडेम नहीं किया, और वो मुल्क जो है वो कह रहे हैं ये अमेरिका तो इसमें हिस्सेदार है, तो वो तो इनसे ज्यादा बहादुर साबित हुए। और स्पेन ने अपनी एयर स्पेस बंद कर दी, अपनी बंदरगाहें बंद कर दी, एयरपोर्ट के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगा दी, और ये अभी तक इजरायली एम्बेसडर्स लेकर बैठे हुए हैं, इजराइल की एयर स्पेस को जारी रखे हुए हैं, जिससे उनकी इकॉनमी का पीहा चल रहा है। अगर ये सारी चीजें बंद कर देते तो अभी तक उनकी इकॉनमी को मजीद ऐसा भट्ठा बैठ गया होता, ऐसी उनके लिए हर्डल्स खड़ी हो गई होती कि शायद उनकी जंग न चल। अगर आज़रबाईजान ने ऑयल बंद कर दिया होता तो जो उनके जहाज उड़ते हैं और बम गिराते हैं तो वो ना गिरा पाते। तो इनके बगैर ये जंग चल नहीं सकती थी। इजराइल कोई ऐसी बला का नाम नहीं है, ये बला इन्होंने खुद अपने जहनों में बना रखी है। तो उधर जो है वो नेटो और रशिया रोज बरोज जंग के करीब आ रहे हैं। अब देखिए कि मोल्डोवा जो है, वहां पर मोल्डोवा यूक्रेन के करीब, हम पहले भी नक्शा दिखा चुके हैं। मोल्डोवा के अंदर नेटो आगे बढ़ रहा है और रशिया खबरदार कर रहा है। अब मोल्डोवा के अंदर इलेक्शंस होने जा रहे हैं। की वोट बिटवीन यूरोपीय यूनियन पाथ एंड टाइज विद रशिया। अब वहां पर दो पार्टीज, एक प्रो यूरोप है और एक प्रो रशिया है। और अभी क्या हुआ है कि उन्होंने जो प्रो रशियन पार्टी है उसको वैसे ही बैन कर दिया, वो इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सकती। मोल्डोवा बैन सेकंड प्रो रशियन पार्टी अहेड ऑफ पिवटल इलेक्शन। देखिए ये बहुत बड़े क्राइसिस की तरफ यूरोप अपने आप को धकेल रहा है। अवाम, यूरोप के अवाम यूक्रेन की जंग के हामी नहीं है। जो एंटी यूक्रेन वॉर पार्टीज हैं वो वहां पर पॉपुलर हो रही हैं, और इनको जो यूरोपियन डीप स्टेट है वो बैन करवा रही है, ठीक है ना। उनको बैन, यहां पर पहले जो इलेक्शन हुआ था इसके साथ एक और मुल्क में, तो वहां पर जो प्रो रशियन है वो पार्टी जीत गई, उन्होंने उस इलेक्शन को एक अलग जब करार दे दिया। तो अब यहां पर वो प्रो रशियन पार्टी यानी कि वो एंटी यूक्रेन पार्टी है, वो कह रहे हैं हम रशिया के साथ बिला वजह फटा क्यों लें, हम रशिया से सस्ता ऑयल और गैस खरीद रहे हैं, हम जो है वो इधर पैसे भी लगा रहे हैं और हमारी इंडस्ट्री भी तबाह हो रही है और फायदा इसमें कुछ भी नहीं है, और रशिया से हम क्या जीतेंगे। अल्टीमेटली हम इस जंग को न्यूक्लियर वॉर में धकेलेंगे जिसमें किसी की भी जीत नहीं है। तो वो ये समझदारी का मुजाहरा कर रहे हैं और पब्लिक उनके साथ है, लेकिन यूरोपियन डीप स्टेट उन पार्टीज को बैन कर रही है। तो इसका नतीजा क्या निकलेगा, पब्लिक की सेंटिमेंट्स और उनकी मर्जी के खिलाफ एक इकदाम हो रहा है, इसका नतीजा क्या निकलेगा। इसलिए यूरोप अपने आप को जो है बहुत बड़े क्राइसिस की तरफ धकेल रहा है। और नेटो कमांडर जो है वो लतविया के अंदर उनकी मुलाकात हुई है और सारी सूरत हाल को जब डिस्कस किया गया। ये इस वक्त की ताजा तरीन अपडेट्स हैं, डेवलपमेंट्स हैं जो आपके साथ शेयर किया हमने। राज और करें जी, अल्लाह हाफ़िज़।